अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दास्तां। मुल्क के मुख्तलिफ सियासी और अवामी हल्के एक अरसे से मुतालबा कर रहे हैं कि मुल्क में मौजूद लाखों गैर रजिस्टर्ड अफगान बाशिंदों को अब वापस अफगानिस्तान भेज दिया जाए ताकि पाकिस्तानी सियासत और माशरत पर उनके मनफी असरात को ख़त्म या कम किया जा सके। दूसरी जानिब ऐसे भी हैं जिनका ख्याल है कि रेफ्यूजीज़ को अक़वाम मुत्तहिदा के कवानीन और हुकूमत पाकिस्तान की रजामंदी से यहाँ रिहाइश पजीर रखा गया है, इसलिए उनको उस वक्त तक वापस नहीं भेजना चाहिए जब तक अफगानिस्तान में मुकम्मल अमन नहीं आता या दरकार आलमी तकाज़े पूरे नहीं कर लिए जाते। दो तरफा बहस या दलाइल से कतई नज़र अक्सरियत की राय ये है कि अफगान मुहाजिरीन की वतन वापसी के लिए ठोस इक़दाम और फैसले करने चाहिए, क्योंकि अफगानिस्तान में हालात अब काफ़ी बेहतर हैं। पाकिस्तान में एक आम तसव्वुर ये है कि अमन अमान की खराबी में उनका बड़ा हाथ है, जबकि बाद शवाहिद ये भी इशारा दे रहे हैं कि मुख्तलिफ औकात में इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी के वाक़यात में अफगान और उनके कैंप्स इस्तेमाल होते रहे हैं। ये राय भी बहुत आम है कि इनमें गैर रजिस्टर्ड अफगान पनाहगजीरों के बायस पाकिस्तान की मईशत और माशरत को नुकसान पहुँच रहा है और मुल्की सियासत पर उनकी मौजूदगी के असरात मुरतब होते आए हैं। दहशत गर्दी की बात की जाए तो कल वज़ीर दाखिला ने कुछ आदाद शुमार पेश किए, जिसके बाद आज निगरां वज़ीर इत्तलात बलूचिस्तान भी यही दावा करते हुए दिखाई दिए कि कुछ अरसे में होने वाले धमाकों में अफगान बाशिंदे इस्तेमाल हुए, लेकिन अब पाकिस्तान इस बात की इजाज़त नहीं देगा हमारे अफगान भाई जिनको हमने कई अशरों से रखा और इज्जत दी वो दहशत गर्दी की वारदातें करें। इस बात की इजाज़त नहीं देगा कि हमारे अफ़गान भाई जिन्हें हमने कई अशरों से रखा और इज़्ज़त दी वो मुल्क दुश्मनी और दहशतगर्दी की वारदातें करें या मुल्क को कौम को नुकसान पहुँचाएँ। हम जानते हैं गैर कानूनी तौर पर आने वालों के साथ मुल्क में दहशतगर्द भी आते हैं और जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान आते हैं उनका खात्मा अब नागुज़ीर हो चुका है। कुछ आदाद शुमार का जायजा लिया जाए तो मालूम होता है कि पाकिस्तान में हालिया रूनुमा होने वाले दहशतगर्दी के वाक़यात में अफगान अनासर मुलव्विस थे। चंद महीनों में पाकिस्तान में होने वाले 24 खुदकुश हमलावरों में से 14 अफगानी हमलावर थे। 12 मई 2023 को मुस्लिम बाग में होने वाले दहशतगर्द हमले में 5 TTP अफगानी दहशतगर्द मुलव्विस थे। 12 जुलाई 2023 को ज़ोब कैंट में दहशतगर्दों के बुज़दिलाना वार में 5 में से 3 अफगानी दहशतगर्द थे। 30 जनवरी 2023 पुलिस लाइन्स पेशावर और 29 सितंबर 2023 को हंगू में खुदकुश हमलावरों का ताल्लुक भी अफगानिस्तान से था। इसके अलावा एक रिपोर्ट के मुताबिक KP में रवा साल 3,911 अफगान मुहाजिरीन जराइम में मुलव्विस पाए गए हैं। दस्तावेज के मुताबिक KP में रवा साल 597 अफगान मुहाजिरीन पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड बनाने की कोशिश में गिरफ्तार हुए। 6,48,968 अफगान मुहाजिरीन के पास POR कार्ड्स हैं। रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ साल 2007 के दौरान 352 अफगान मुहाजिरीन को जाली पासपोर्ट्स पर सऊदी अरब का सफर करने पर गिरफ्तार कर लिया गया। 2012 में गिरफ्तारियों की यह तादाद 250 जबकि 2013 में यह तादाद 218 रही और यह बात भी सामने आई है कि मुल्क भर में 8,40,000 जबकि पूरे KP में 3,70,000 अफगान मुहाजिरीन के पास अफगान शहरियत के कार्ड्स हैं। दस्तावेज के मुताबिक अमारात इस्लामी हुकूमत के क़याम के बाद अफगान मुहाजिरीन की आमद में इजाफा हुआ है और गैर कानूनी मुकीम अफगानियों में 51% KP में है। इसके अलावा KP की 105 मसाजिद में अफगान मुहाजिरीन बतौर पेश इमाम है। बलूचिस्तान की बात की जाए तो इस वक्त बलूचिस्तान में अफगान मुहाजिरीन की मजमूई तादाद 5,84,000 है। इनमें से तकरीबन 3,13,000 वो हैं जिन्हें POR या रजिस्टर्ड अफगान रेफ्यूजीज़ के तौर पर जाना जाता है। इनमें 2,74,000 अफगान शहरी हैं जिनको ACC होल्डर्स या सिटीजन कार्ड होल्डर्स के तौर पर जाना जाता है। थोड़ा और पीछे का सफ़र किया जाए तो मालूम होता है कि पाकिस्तान में महाजिरीन का पहला बड़ा रैला साल 1979-80 के दौरान उस वक्त दाखिल हुआ था जब अफगानिस्तान में सोशलिस्ट इनकलाब के नाम पर मज़ाहमत और जंग का आगाज़ हुआ और लाखों सादा लो अफगान इस तसव्वुर और खौफ की बुनियाद पर वहाँ से निकल आए थे कि उनके मजहबी अकायद और सलामती को शदीद खतरात लाहक हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक साल 1981 तक पाकिस्तान में 33 लाख अफगान महाजिरीन पहुंच चुके थे, जबकि ईरान पहुंचने वाले महाजिरीन की तादाद तकरीबन 20 लाख थी। 1981-82 तक पाकिस्तान के अंदर इन महाजिरीन के लिए तकरीबन 300 छोटे बड़े कैंप्स कायम किए गए थे। इब्तिदा में ये लोग कैंप्स ही तक महदूद रहे, ताहम बाद में हुकूमतों की सुस्ती और नाकिस प्लानिंग के बायस ये शहरों और दीगर इलाकों में फैलना शुरू हुए और यूं ये लाखों लोग अमलन पाकिस्तानी माशरे का हिस्सा बन बैठे। इसके बरक्स ईरान ने उनको कैंप्स तक महदूद और शहरों से दूर रखा, जिसके बायस वहाँ की सियासत और माशरत को महाजरीन के मनफी असरात से बचा कर रखा गया और ये पॉलिसी पाकिस्तान के मुकाबले बहुत बेहतर और सूदमंद साबित हुई। पाकिस्तान के अंदर हालात ये हैं कि उनको कारोबार करने और खुलेआम घूमने फिरने की ऐसी ही इजाज़त दी गई जैसे कि आम पाकिस्तानियों को थी। एक रिपोर्ट के मुताबिक साल 1988 के दौरान सिर्फ पेशावर शहर की 48% ट्रांसपोर्ट पर अफगानियों का कब्जा था। नवंबर में अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट किया कि सिर्फ पेशावर और इसके मज़ाफ़ात में तकरीबन 10 लाख अफगानी रिहाइश पजीर हैं। ये नुकता बहुत अहम है कि जो 33 लाख महाजरीन पाकिस्तान आए हुए थे उनमें 81% नस्ली एतबार से पश्तून थे, बाकी में 7% ताजिक,
3% उज़्बेक, 2% हज़ारा और 3% तुर्कमान रहे। मजमूई तौर पर महाजरीन के तकरीबन 75% को सूबा खैबर पख्तूनख्वा खुसूसन वादिय पेशावर में बसाया गया, जबकि 18% को बलूचिस्तान के पश्तून इलाकों में बसाया गया। यूँ पाकिस्तान के 2 अहम सूबों की पश्तून आबादी महाजरीन के मनफी असरात की जद में आई और इस सूरत हाल ने इन इलाकों की माशरत मईशत पर गहरे असरात मरतब किए। साल 1999 तक पेशावर अफगानिस्तान में किसी शहर का सा नक्शा पेश करता था और शायद कोई ऐसी गली या बाजार हो जहां अफगानी मौजूद ना हो। अब भी तकरीबन ऐसी ही सूरत हाल है। अब पाकिस्तान ने तमाम तर मसाइल पैदा करने के बाद इस पॉलिसी से अचानक एक शिफ्ट तो ले लिया है, लेकिन साथ ही बहुत सारे खतरात भी मंडला रहे हैं। एक डेडलाइन है, ये डेडलाइन अपनी नौयत में बहुत ही ज़्यादा काबिल अमल महसूस दिखाई नहीं देती, क्योंकि ये हकीकत है कि वो गैर रजिस्टर्ड महाजरीन जिनको वापस भेजने की बात की जा रही है, पाकिस्तान में अपनी जड़ें मजबूत किए हुए हैं। उनके यहाँ कारोबार लाहौर से पेशावर, पेशावर से कोयटा और कराची तक फैले हुए हैं और ये सब कुछ गैर मुनज़्ज़म अंदाज में तो हो ही रहा है। अचानक से पॉलिसी शिफ्ट से ना तो अपना कारोबार बेचते और ख़त्म करने की सलाहियत रखते और ना ही पाकिस्तान इस काबिल है कि वो इस इक़दाम के ज़रिए गैर रिवायती सही लेकिन मईशत का एक बहुत बड़ा हिस्सा खुद ख़त्म करके इस नुकसान को बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता हो। आलमी तौर पर भी सख्त रद्द-ए-अमल की तवक्को की जा रही है और ये रद्द-ए-अमल आना भी शुरू हो चुका है। पहला रद्द-ए-अमल अफगानिस्तान की जानिब से आया, जहाँ अफगान तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि पाकिस्तान का गैर कानूनी अफगान शहरियों को बेदखल करने का फैसला नाकाबिल कबूल है और हुक्काम पर जोर दिया है कि पॉलिसी पर नजर सानी करें। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर उन्होंने उर्दू और अंग्रेज़ी दोनों ज़बानों में एक बयान दिया है और ज़बीउल्लाह मुजाहिद कहते हैं कि पाकिस्तान में अफगान महाजरीन के साथ सलूक नाकाबिल कबूल है। इस हवाले से उन्हें अपनी पॉलिसीज़ पर नजर सानी करनी चाहिए। उनका मज़ीद कहना था कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी मसाइल में अफगान महाजरीन का कोई हाथ नहीं है। जब तक महाजरीन अपनी मर्जी और इत्मीनान से पाकिस्तान से नहीं निकलते, उन्हें बर्दाश्त से काम लेना चाहिए। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी पनाह गुज़ीनों के लिए खौफ की फ़ज़ा पैदा करने पर इज़हार तशवीश किया और हुकूमत पाकिस्तान से अफगान पनाह गुज़ीनों को गिरफ्तार और हिरासत करने का सिलसिला रोकने का मुतालबा किया है। अक़वाम मुत्तहिदा के एक ओहदेदार ने भी इस डेडलाइन की मुखालिफत की है। पनाह गुज़ीनों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर UNHCR के एक ओहदेदार कैसर खान अफरीदी ने तुर्क न्यूज़ एजेंसी से बात की है और उनसे बात करते हुए कहा है कि कई पनाह गुज़ीनों की वापसी रज़ाकाराना तौर पर और बगैर किसी दबाव की होनी चाहिए ताकि इन लोगों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा सके। ये पॉलिसी यकीनन खुशाइंद है, लेकिन इसकी टाइमिंग और तरीक़ाकार पर सख्त तहफ़्फ़ुज़ात पाए जाते हैं। माजी में भी तालिबान से मुतालिक पॉलिसी बनाने पर जमहूरी क़ुव्वतों ने सख्त एहतजाज किया था। उस वक्त पार्लियामान में इन तमाम तर इशूज़ को लाने की बात किस तरह डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ कर रही थी, ज़रा उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। TTP के साथ मुज़ाकरात किए जाएं, उन लोगों के साथ अंडर दी कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो वापस आने और लीगल फ्रेमवर्क में आने को तैयार है। ये जो दहशत गर्दी है, इसका शुरू में जो बीज थे वो हमने खुद बोए। कौन देगा उस खून का हिसाब जो कल जो है पेशावर में बहाया गया? कौन उन सिपाहियों के लवाकीन को बताएगा कि उनके प्यारे जो है किस तरह शहीद हुए, या कौन आके उनको जो है उनकी जान ले गया? बयान देता है कि मैंने 50,000 इस किस्म के तालिब को लाके पाकिस्तान में बसाना, तो हमें इम्पोर्टेड जो कहता है वो खुद दहशत गर्दी को इम्पोर्ट कर रहा था। दहशत गर्दी से प्रोट्रैक्टेड या सहर हासिल इंगेजमेंट नहीं हो सकता। दहशतगर्द है। TTP से मुज़ाकिरात का एजेंडा और निकात, उसके हवाले से होने वाले इक़दामात, और फिर मिस्टर चेयरमैन कहा गया जब ये मुज़ाकिरात किसी कंक्लूजन पर पहुंच जाएंगे तो हम पार्लियामेंट के सामने रख देंगे। TTP से अगर मुज़ाकरात मुकम्मल हो जाएंगे और उसके बाद वो एग्रीमेंट पार्लियामान के सामने लाया जाएगा तो फिर ना उसमें एक कॉमा ऐड हो सकता है, ना फुल स्टॉप जो है वो हटाया जा सकता है। अब मामला TTP से मुज़ाकरात का तो नहीं है, लेकिन पॉलिसी डिसीजन का ज़रूर है। इस पर बात करेंगे और इस पर क्योंकि बहुत सारे सवालात भी मंडला रहे हैं कि ये मामला एग्जीक्यूट कैसे होगा। ताहिर खान साहब जो सीनियर सहाफ़ी है, तज्ज़ियाकार है, माहिर अफ़गान उमूर है, हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम ताहिर खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। यही सवाल सबसे पहले आपके सामने रखेंगे कि एक बहुत बड़ा पॉलिसी डिसीजन लिया गया है और ऐसे वक्त में लिया गया है जब मुल्क में एक इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं है, केयर टेकर गवर्नमेंट है, पार्लियामान इलेक्शन नहीं है, तो इस डिसीजन की लेजिटिमेसी को कैसे देखते हैं आप? बहुत शुक्रिया मुझे दावत देने की। मेरी नज़र में ये जो ऐलान हुआ है, फैसले हुए हैं, तो शायद सोच पहले से मौजूद थी कि जो गैर कानूनी गैर मुल्की है खुसूस अफ़गान, लेकिन शायद माजी में वो फैसला नहीं कर सकी हुकूमत, माजी की हुकूमतें, क्योंकि सियासी हुकूमतों का ज़ाहिर बात है कि उनका ख़ारजा पॉलिसी और इन तमाम हसास चीज़ों को वो मतलब कि उनको मद्देनज़र ये चीज़ें होती है कि इसका रिएक्शन क्या होगा।
تو میرے خیال میں چونکہ نگران حکومت کی وہ اس طرح نہیں رہی تو یہ فیصلہ آیا ہے. لیکن ظاہر بات ہے فیصلہ ایپیکس کمیٹی میں تو دونوں قیادتیں ہوتی ہے, فوجی بھی اور سیاسی بھی اور انٹیلیجنس کے اداروں کے سربراہان بھی ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں مشترکہ فیصلہ آیا ہے اور دلائل ان کے پاس یہی ہے بنیادی طور پہ کہ جو مطلب ہے کہ حملے ہوئے ہیں. خان صاحب لیکن یہ جو خارجہ پالیسی ہے یہ بھی ہمیشہ ہمارا اسٹریٹجک فرنٹ رہا ہے, اور اسٹریٹجک فرنٹ سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہی کنٹرول کرتی ہے. ٹھیک ہے وہ ملک میں سیاسی حکومت کوئی بھی ہو لیکن وہ اسٹیبلشمنٹ کا انپٹ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے, لیکن ظاہر ہے اس انپٹ کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, اس کی انڈورسمنٹ کے لیے بھی آپ کو ایک لیجٹمیٹ فورم چاہیے ہوتا ہے. ابھی ایپیکس کمیٹی ہے, ایپیکس کمیٹی امپاورڈ ہوگی لیکن پارلیمان پھر بھی نہیں ہے. آپ کیا دیکھتے ہیں کتنا لیجٹمیٹ ہے یہ ڈیسیژن یا یہ کتنا امپاورڈ ہوگا فیوچر میں؟ ظاہر بات ہے کہ اگر فیصلہ ہوا ہے, آپ نے خود بھی کہہ دیا کہ اس طرح کے فیصلوں میں سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا رول بہت زیادہ ہوتا ہے اور اس میں بہت زیادہ ہے. تو ظاہر بات ہے کہ پھر آج کل تو جو صورتحال ہے آپ کے سامنے بھی ہے, پاکستانی بھی ان سب چیزوں کو جانتے ہیں. تو جو فیصلے ہوئے تو اس میں یہ بھی ہے کہ اگر 31 اکتوبر تک یہ لوگ نہیں گئے تو پھر 1 نومبر سے مرکزی اور صوبائی حکومتیں, چونکہ یہ حکومتیں ہوں گی جو موجودہ ہے, اور کل کے اجلاس میں تمام پولیس سربراہان بھی تھے اس میں اور وزراء اعلی بھی تھے, سارے لوگ تھے اس میں. تو میرے خیال میں امپلیمنٹیشن تو اس کی ہوگی. ہاں کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ان کا نفاذ جو ہے وہ اتنا آسان نہیں ہوگا, اور ویسے بھی 1.1 ملین کی بات ہو رہی ہے نا جو غیر جن کے پاس اسناد یا دستاویزات نہیں ہے قانونی, تو یہ آسان نہیں ہوگا. اور میری نظر میں افغان حکومت کو, طالبان حکومت کو اس فیصلے میں اعتماد میں نہیں لیا گیا ہے اور ان کا اس لیے سخت رد عمل آیا ہے. اور جو اقوام متحدہ کا ادارہ برائے مہاجرین ہے UNHCR, ان کا بھی میرے خیال میں اس فیصلے میں رول نہیں ہے. اور تو اب دیکھنا ہے, کیونکہ یہ مجھے تھوڑا خدشہ ہے کہ افغانستان طالبان حکومت کے ساتھ پہلے سے کچھ تناؤ کی صورتحال ہے, کشیدگی ہے, اور اس سے ان کے ساتھ بھی ذرا بد اعتمادی بڑھ جائے گی. اور پھر ہمارا ایک گڈ ول ہوتا ہے ریفیوجیز کے حوالے سے, یہ کیونکہ جو رجسٹرڈ ریفیوجیز ہیں ان کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں ہوا. ان کے جو کارڈ ہے وہ ایکسپائر ہوئے لیکن وہ نیا کارڈ شاید ان کو مل جائے. لیکن یہ جو غیر قانونی ہے اس میں تو دو رائے نہیں ہے. اصل دیکھیں میسج از ویری لاؤڈ اینڈ کلیئر. ایپیکس کمیٹی میں چیف آف دی آرمی صاحب بھی بڑا فارملی یہ بات کر رہے ہیں, لیکن آپ فورس ہی کر رہے ہیں کہ 31 اکتوبر کے بعد کیا ہوگا؟ اگر فیصلے کو دیکھا جائے اور اس کے اعلان کو دیکھا جائے تو میرا تو یہ خیال ہے کہ اس پہ کچھ عمل تو ہوگا کسی حد تک, اور اس سے پہلے بھی گرفتاریاں ہوئی ہیں. لیکن یہ میرے خیال میں اگر افغان حکومت کو اعتماد میں لیتے, کیونکہ جو لوگ جائیں گے افغانستان میں, ٹھیک ہے وہاں پر صورتحال نسبتاً امن تو ہے لیکن اقتصادی تو وہاں پر مشکلات کچھ نہ کچھ تو ہے. تو اتنے زیادہ اگر لوگ آپ اس کو نکالیں گے یا یہ لوگ جائیں گے تو وہاں پر ان کو تانے بھی لوگ دیں گے, اور پھر وہاں پہ اب اتنی سہولیات نہیں ہیں نئے لوگوں کے لیے. بالکل ٹھیک ہے, لیکن میرا خیال ہے آپ سے بہتر کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا اس کے اوپر کہ یہ ہمارا اور افغانیوں کا جو تعلق ہے, افغان گورنمنٹ کی گورنمنٹ ریلیشن کی بات کر رہے ہوں, اور پھر اسٹیبلشمنٹ کا بھی خاص طور پہ اوور دا پیریڈ آف ٹائم بڑا دیرینہ تعلق رہا ہے. یہ سڈنلی اور کوئکلی کیا ہوا ایسا کہ یہ دراڑ بھی آ گئی ہے, کریکس ہیں اور وہ ہیل ہونے کا نام نہیں لے رہے ہیں؟ ایک فیکٹر تو جو طالبان حکومت کے ساتھ کردم TTP کے حوالے سے جو ایک بدمزگی کا ہے, کشیدگی کا ہے, تناؤ کا ہے, اختلافات کا ہے, بد اعتمادی کا ہے, اس میں تو اضافہ ہوا ہے. پاکستان کو جو امید تھی کہ وہاں جنگ ختم ہو گئی ہے اور یہاں بھی جنگ ختم ہونی چاہیے, اور طالبان حکومت سے بہت زیادہ یہاں پر ایک امید تھی, توقعات تھے, شاید وہ پاکستانیوں کا خیال ہے کہ وہ پورا نہیں ہوئی. اور اب جو پاکستان جو چترال کا حملہ ہوا, اس سے پہلے 12 جولائی کو جوب میں حملہ ہوا, اس نے تعلقات کو ایک بہت بڑا ایک ضرب, مطلب ایک وار ہوا ہے اس پہ تعلقات پہ. اور حقیقی طور پہ دراڑ ہے تعلقات میں, بالکل ہے اور بہت زیادہ ہے. اور جو فیصلہ ہوا اس پہ آج جو افغان طالبان ترجمان کا جو بیان آیا ہے ذبیح اللہ مجاہد کا, وہ بیان وہ رد عمل سخت ہے. حالانکہ اس کو سوچنا پڑے گا کہ پاکستان نے غیر قانونی کا لفظ استعمال کیا, جن کے پاس دستاویزات نہ ہو, اسناد نہ ہو, ویزا نہ ہو, پاسپورٹ نہ ہو, تو وہ تو ہر ملک کو حق ہے کہ وہ لوگ جو بھی ہو ان کو نکال دیں. لیکن پھر بھی میں کہہ رہا ہوں کہ افغانستان کی صورتحال ایسی ہے کہ یہ حساس موضوع ہے, اور اس پہ افغان حکومت کو, کیونکہ دنیا کو ہم کہتے ہیں, عمران خان صاحب بھی کہتے رہے,
PDM بھی کہتی رہی, یہ والے بھی کہتے ہیں کہ آپ طالبان کو انگیج کریں, افغان طالبان کی حکومت کو. اگر ہم دنیا سے انگیج کی بات کرتے ہیں کہ ان سے رابطہ کرو, بات کرو, ڈائلاگ کرو, مذاکرات کرو, تو ہم کیوں نہیں کرتے؟ یہی تو ایک سوال ہے. اور پھر میرے خیال میں ہمارے جو فیصلہ ساز ادارے ہیں, شخصیات ہیں, ان کو ان کے مستقبل میں اثرات کو بھی دیکھنا چاہیے, کیونکہ کبھی کبھی پھر ہم گلہ کرتے ہیں کہ فلاں ملک ہم سے دور چلا گیا, وہاں پر بد اعتمادی ہو گئی ہے. لوگ یہ چیزیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ مسئلہ مطلب غیر قانونی کو تو میں بالکل ڈیفینڈ نہیں کروں گا, افغان خود بھی نہیں کریں گے, لیکن ان کو کس طریقے سے نکالا جائے تو اس میں اگر ان کا ساتھ ہوتا افغان حکومت کا اور UNHCR کا, تو شاید جو وہاں پہ رد عمل آیا ہے یا جو ایک اچھا یہ طاہر خان صاحب, یہ ذبیح اللہ مجاہد کا ہی رد عمل نہیں ہے بلکہ TTP کی طرف سے بھی ریٹن ایک رسپانس سامنے آیا ہے, وہ بھی بڑا سخت ہے, تو اس کے کیا امپلیکیشنز ہو سکتے ہیں نیئر فیوچر؟ نہیں, TTP کا تو خیر آلریڈی جنگ بندی ختم ہے, پاکستان نے مذاکرات کو ختم کیا ہے, تو وہ تو ایک سلسلہ جاری ہے اور وہ جاری رہے گا. TTP کو جب موقع ملے گا ایسا ڈیسیجن جس پہ ان کا خیال ہے, جس طرح افغان حکومت کا رد عمل ہے, تو TTP تو اس کو ان حالات کو تو ایکسپلائٹ کریں گے, ان کو اپنے لیے وہ استعمال کریں گے, وہ تو چلتا رہے گا, وہ ہر چیز پہ ان کا ایک رد عمل آتا ہے. مطلب کافی مواقع پہ TTP کوشش کرتی ہے کہ وہ ہر معاملے میں وہ اپنا ایک موقع بھی دیں اور اپنے وجود کا بھی اظہار کریں, اس کو ہم ایک سائڈ پہ رکھتے ہیں. میرے خیال میں ہمارے لیے سب سے اہم افغانستان ہے. افغانستان کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے, آپ اس کو اگنور نہیں کر سکتے. ہمیں طالبان سے پہلے بھی وہاں پر بڑے مسائل اور مشکلات کا سامنا ہے, تو طالبان کے ساتھ اگر بد اعتمادی ہماری بڑھتی ہے تو پھر وہ جو ہمارا ایک خواب ہے کہ جی مرکزی ایشیا پہنچنا ہے اور CPEC نے افغانستان جانا ہے, گوادر ہم نے افغان تاجروں کے لیے کھول دیا ہے, تو پھر اس کو بھی دیکھنا پڑے. چین کی خواہش ہے کہ افغانستان, اب دیکھو نا چین بھی شکایت کرتا ہے افغانستان سے, ان کے وہاں پر ETIM جو ان کے ایسٹ ترکستان اسلامک موومنٹ ہے, ان کے جو مسلمان تنظیم ہے, ان کے بھی گلے ہیں, لیکن چین پھر وہ نہیں کرتا, نہ بیانات دیتا ہے, نہ اس طرح کے وہ ایکشن کرتا ہے. ہاں اپنے طریقے سے, اپنے چینل سے وہ پہنچاتا ہے. ایک بات اور ہمیں ہمارے پالیسی سازوں کو دیکھنا پڑے گا, افغان وزیر خارجہ روس میں تھے, ابھی ماسکو فارمیٹ میں اس کو بلایا گیا ہے, وہاں سے وہ کل چین پہنچ گئے ہیں. چین میں وہ جو ایک حوالیہ کوئی کانفرنس ہو رہی ہے جس میں ہمارے وزیر خارجہ نے بھی جانا ہے, تو لہٰذا طالبان کو دنیا اس کو انگیج کر رہی ہے, دنیا اس کے قریب ہو رہی ہے, ہم شاید ان سے دور ہو رہے, اور ہمارا دور ہونا. اچھا لاسٹلی اینڈ ویری کوئکلی طاہر خان صاحب, کوئی 31 اکتوبر کے بعد کوئی گرینڈ آپریشن لانچ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں آپ؟ ویری کوئکلی سر. دیکھو نا, ریکارڈ ہمارے لوگوں کے پاس افغان ریفیوجیز کے حوالے سے ہے. ایک تو یہ جو بیانات آ گئے, تو میرے خیال میں خود بھی کافی سارے لوگ کوشش کریں گے کہ وہ پاکستان سے نکل جائیں. جو نہیں نکلیں تو ان کے پاس تو ظاہر بات ہے ہر جگہ پہ ریکارڈ موجود ہے, اور ریکارڈ میں گرینڈ آپریشن تو میں نہیں کہتا, لیکن پکڑ دکڑ ضرور ہوگی, کیونکہ بیان میں بھی ہے کہ ان کو پکڑا جائے گا اور ان کو جبری طور پہ واپس بھیج دیا جائے گا. بہت شکریہ طاہر خان صاحب آپ کے وقت کے لیے. ملک میں 5 برس بعد انجام دیا جانے والا آئینی فریضہ جو ملک کی بقا, سلامتی اور جمہوریت کے لیے انتہائی ضروری ہے, وہ فریضہ بھی ادا کرنے میں بہت سی مشکلات حائل ہوتی بھی دکھائی دے رہی ہیں. یعنی ملک میں 5 برس بعد مقررہ مدت سے تجاوز کے بعد بھی الیکشنز پر سوالیہ نشان جو کہ تو برقرار ہیں. یعنی الیکشنز پر ابھی تک خطرات منڈلا رہے ہیں, اور بہت ساری ایسی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, بڑے بڑے پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں جو الیکشنز جنوری میں ہوتے ہوئے نہیں دیکھ رہے ہیں. جہاں پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کی بات ہے, وہیں ایک نام فیصل ووڈا کا بھی ہے, جن کو مقتدر حلقوں کے بہت قریب سمجھا جاتا ہے, اور وہ بھی اب یہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ پریکٹیکلی ان کو جنوری میں انتخابات ہوتے نہیں دے رہے. جنوری کے اینڈ تک فیصل ووڈا تو الیکشنز نہیں دیکھ رہے. دوسری جانب پاکستان مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام تھے. یہ 3 جماعتیں 16 ماہ اقتدار میں رہی. اس دوران ان کے تعلقات مثالی اور تمام فیصلے مشترکہ ہوتے تھے. تینوں جماعتوں کی مرضی سے ہی الیکشنز نومبر میں ہونے کی بجائے جنوری میں کرانے کی منظوری دی گئی, کیونکہ انہی جماعتوں کے کچھ سرکردہ لیڈرز نے اپنی حکومت ختم ہونے سے چند دن پہلے نئی مردم شماری کے تحت الیکشنز کرانے کی داغ بیک ڈالی. لیکن اب انہی جماعتوں کے قائدین میں کچھ معاملوں پر اتفاق نظر نہیں آتا, اور یہ ایک دوسرے کے خلاف سخت بیان بازی کر کے اپنے مطالبات تسلیم کرانے کی کوششوں میں ہے. مولانا فضل الرحمان جو کہ PDM کے سربراہ ہیں اور کچھ دن پہلے تک بر وقت الیکشن حامی تھے, انہوں نے الیکشن کمیشن کی جانب سے جنوری میں انتخابات کرانے کے مبہم شیڈول پر اعتراض کیا ہے. مولانا فضل الرحمان کے مطابق الیکشن کرانا کوئی مسئلہ نہیں, لیکن جنوری فروری میں سخت سردی میں الیکشنز کا انعقاد انتہائی مشکل ہوگا, اور لوگ
वोट डालने पोलिंग स्टेशंस नहीं आ सकेंगे, इसलिए इलेक्शंस को या तो नवंबर में कराया जाए, जो अमली तौर पर मुमकिन है, या इलेक्शंस फरवरी तक मनसूख किया जाए। इलेक्शन कराना न कराना तो इलेक्शन कमीशन का काम है, ज़ाहिर है उसे आइन को सामने रखते हुए करना है। जनवरी ऐसा महीना है कि शायद यहाँ फैसलाबाद, डेरा इस्माइल खां, लाहौर में तो लोग वोट डाल सकेंगे, लेकिन खुजदार से लेकर तमाम शुमाल बलूचिस्तान, फिर वजीरिस्तान से लेकर चतराल तक, फिर तमाम स्वात, कोहिस्तान, बटग्राम, सांगला, ये हमारे एबटाबाद, मरी तक, ये बर्फानी इलाका, इसमें लोग ही नहीं होंगे। वोट वहाँ दर्ज है, लोग नीचे आए हुए हैं, वहाँ वोट डालने वाले ही कोई नहीं है। अब मौसम को जवाब बना के इलेक्शंस को डिले करने के मामले पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। बिलावल भुट्टो, चेयरमैन पीपल्स पार्टी, इस जवाब के ऊपर कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं, ज़रा वो भी आपके सामने रखता है। सो कॉल लीडर टीवी पे आता है और वो कहते हैं कि आई डिलिमिटेशंस होने हैं, तो तब तक चले हम मानते हैं डिलिमिटेशंस तो अब हो गए, तो अब कोई मसला नहीं होना चाहिए डेट देने में। कभी कोई मौसम की बात करना शुरू कर देते हैं कि फरवरी में, जनवरी में जो है वो मौसम बड़ा ठंडा है, हम कैसे इलेक्शंस लड़ेंगे। फिर कोई कहता है कि लॉ एंड ऑर्डर का क्या सूरत हाल है। हम इस हालात में इन सब को मेरा ख्याल में पाकिस्तान के अवाम को पहचानना चाहिए कि कौन उनका एहतिसाब से भाग रहे हैं और कौन तैयार है कि वो अपने आप को उनके सामने पेश करें। अब इलेक्शन से पहले जब हल्का बंदियां अनाउंस हो चुकी हैं, इलेक्शन कमीशन अपना शेड्यूल भी जारी कर चुका है और इस वक्त इलेक्शंस में ताखीर की बातें समझ से बालातर हैं। अब इलेक्शंस में ताखीर से कौन चाहता है, उससे उसको क्या फ़ायदा होगा, अब क्या स्पेस मिलेगी, क्या कोई जोड़ तोड़ मकसूद है, क्योंकि डिलिमिटेशंस को जवाब बना के ही जनवरी का शेड्यूल दिया गया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। अब ये जो पहले ही पेशबंदी की जा रही है, इसके पीछे क्या वजूहात हैं। इस वक्त रहनुमा इस्तेकामी पाकिस्तान पार्टी महमूद मौलवी साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम महमूद मौलवी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नून लीग और JUI ख़ास तौर पे, पीपल्स पार्टी तो नहीं, लेकिन ये दो बड़ी जमातें, इनका ख्याल ये है कि जनवरी में भी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का शेड्यूल आया, प्रैक्टिकली इंतखाबात पॉसिबल नहीं है ड्यू टू सम सर्टेन रीजंस। इस्तेकामी पाकिस्तान पार्टी की भी यही राय है? देखिए, मेरा ख्याल से किसी को भी इलेक्शन जनवरी में दिखाई नहीं दे रहा। उसकी बहुत सारी वजूहत है। उसकी मेन वजह तो देखें, आप नॉर्थ के अंदर देखें बर्फ़बारी होगी, एक वो भी बड़ा इशू है। दूसरी चीज़ है कि जब तक ये जो हल्का बंदियाँ ये सब फाइनलाइज होंगे, इसके जो इश्यूज़ आएंगे उनको क्लियर करने में टाइम लगेगा। तो जो मैं इस्तेकाम में पाकिस्तान देख रहा है, मेरे ख्याल से ये फरवरी एंड या मार्च में जाएगा, जो अर्लीस्ट है। अच्छा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का अनाउंस स्केड्यूल यही है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में इंतखाबात होंगे, तो वो तो यकीनन उज़रदारियों को, अपीलों को जो डिलिमिटेशंस के ऊपर है, उनको निपटाने और भुगताने के बाद ही शेड्यूल का अनाउंस किया है। तो उनके पेश नज़र ये मौसमी जो सूरत हाल है, ये नहीं थी आपके ख्याल में? नहीं, मेरे ख्याल से देखें, उन्होंने, अगर आप उनके स्टेटमेंट को पढ़ें तो उन्होंने बड़े वाज़े तौर पे कहा था कि ये हल्का बंदियाँ होने के बाद 45 से 55 दिन, ठीक है ना। उसकी वजह ये है कि इसमें ऑब्जेक्शंस आएंगे, उसके बाद वो क्लियर होंगे। अभी तो एक कोर्ट में केस चल रहा है कि बल्ले का निशान जो है PTI को दिया जाए या ना दिया जाए, वो भी एक इशू है। तो इतने सारे इश्यूज़ को जब तक ये सॉर्ट आउट नहीं होंगे तो ये तो मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। तो इसीलिए जो है हम भी इसको मार्च से पहले नहीं देख रहे। नहीं, लेकिन महमूद मौलवी साहब, ये इश्यूज अपनी जगह पर, लेकिन जो गिवन टाइमलाइन है, अब जाहिर है वो तो एक्सीड नहीं हो सकती ना प्रैक्टिकली भी। उससे तो फिर एक और क्राइसिस भी बढ़ेगा। मार्च में तो प्रैक्टिकली सेनेट इलेक्शन भी होना है, इलेक्टोरल कॉलेज भी कंप्लीट नहीं होगा। उसके लिए ज़रूरी है कि मार्च से पहले पहले इलेक्शंस करा लिए जाए। देखिए, उसकी मैं आपको वजह बता दूं कि बेसिकली ये देखना पड़ेगा आपको कि टाइमलाइन तो 90 दिन का था, वो तो 90 दिन तो वैसे ही क्रॉस हो गया। टाइमलाइन तो देखें, अगर आप टाइमलाइन की बात करें, टाइमलाइन तो क्रॉस हो चुका है। लेकिन उसके लिए ग्राउंड्स यही थे ना कि डिलिमिटेशंस, उसके लिए डिलिमिटेशंस का ग्राउंड थे ना, तो डिलिमिटेशंस का अमल जब मुकम्मल हो गया, ग्राउंड यही हो गए। नहीं, देखें, डिलिमिटेशन मुकम्मल नहीं होगा। मेरा कहना ये, आप समझ रहे हैं, देखें कि डिलिमिटेशन मुकम्मल हो गया। जब तक मुकम्मल नहीं होगा तो उससे पहले कुछ भी नहीं हो सकता, और डिलिमिटेशन मुकम्मल होगा दिसंबर तक, हमारा ये अंदाज़ा है। तो अगर दिसंबर में हो जाए तो फिर तो कोई ऐसा अमर माने नहीं है कि अगर उसमें उज़रदारियाँ और कंप्लेंट्स और ये सब भुगता के दिसंबर में काम मुकम्मल हो जाए तो जनवरी में इंतखाबात हो जाएंगे। फिर उसके बाद जो, जहाँ तक मौसम की बात है, तो मुल्क में नवंबर दिसंबर में इंतखाबात हुए हैं इससे पहले भी।
نہیں دیکھیں ہوئے، مگر دیکھیں اگر جو یہ ڈی لیمیٹیشنز بھی ہوئیں گے اس کے بعد بھی 55 دن انہوں نے خود اناؤنس کیا ہے نا، تو 55 دن وہ فیبروری کے اینڈ آ جائے گا. تو اس میں اب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا تو مطالبہ یہی ہے کہ انتخابات ایز ارلی ایز پاسبل کرائے جائیں. تو کیا کوئی پھر مومنٹم بنے گا، کوئی موو بنے گی ایسی کہ پولیٹیکل پارٹیز کو احتجاج کر کے الیکشنز لینے پڑیں گے؟ نہیں دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز دیکھیں اگر مائلیج لینے کے لیے اسٹیٹمنٹ دے رہے تھے، جیسے بہت سے پہلے اسٹیٹمنٹ دے رہے تھے کہ جی ڈی لیمیٹیشنز کی ضرورت نہیں ہے اور 90 دن میں ہو جائے، وہ کیا تھا؟ وہ پولیٹیکل مائلیج کے لیے. کیا لوگوں کو پتہ نہیں تھا کہ ڈی لیمیٹیشنز بغیر نہیں ہو سکتے، مگر وہ کہہ رہے تھے 90 دن میں ہونے چاہیے. دیکھیں اگر ہم پولیٹیکل اسٹیٹمنٹس صرف برائے جس کو بولتے ہیں نا پبلک کو خوش کرنے کے لیے دیں، وہ الگ چیز ہے. باقی چیزیں تو ریالٹی کے اوپر آنا پڑے گا. چلے دیکھیں نا، ڈی لیمیٹیشنز والا معاملہ تو چلے ایک طرف، لیکن جیسے آپ نے کہا تحریک انصاف کو بلے کا نشان مل رہا ہے، نہیں مل رہا ہے، پھر تحریک انصاف کے چیئرمین کے ساتھ جو ابھی جیل میں ہے کیا ہونا ہے، پھر میاں صاحب کی واپسی، آپ کو لگتا ہے اور بھی بہت سارے معاملات ایسے ہیں جن کا ابھی کمپلیٹ ہونا، جن کا ابھی توڑ لگنا، کنارے تک لگنا بہت ضروری ہے اور وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے الیکشنز کے لیے؟ جی بالکل، جی میرے خیال سے وہ کافی چیزیں امپورٹنٹ ہیں جو اس کے بعد ہی الیکشنز ہوئیں گے. اور کیونکہ جہاں اتنا دیر آبویسلی دیکھیں لیگلی تو جو ہے ڈیلے ہو چکا ہے، تو جہاں ڈیلے ہوا ہے وہاں 1-2 مہینہ اور صبر کر لیں. اچھا چلے، اس ڈیلے کا کس کو فائدہ ہوگا؟ کیا پی ٹی آئی الیکٹورل فیلڈ میں دکھائی دے رہی ہے آپ کو؟ اور اگر ڈیلے ہوتا ہے تو کیا اس کا فائدہ الٹیمیٹلی پی ایم ایل این کو ہی ہوگا، جس خدشے کا اظہار پیپلز پارٹی بھی کر رہی ہے کہ ایک جماعت کے لیے لیول پلینگ فیلڈ تیار کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں میرے خیال سے ایک پارٹی کو میں کیسے کہوں، اس کی وجہ ہے کہ سب کو ہوگا کہ تاکہ کیمپین میں لوگوں کو ٹائم مل جائے گا. اس وقت بھی کیمپین چل رہا ہے، تو ان چیزوں مطلب لوگ ابھی دیکھیں ابھی سے شروع کیا ہوا ہے، تو اس میں اور یہ بھی دیکھنا ہے کہ دیکھیں بہت ساری اور چیزیں ہیں جو کہ میرے خیال سے ابھی تک جو ہمارے اکنامی کے ایشوز ہیں وہ تقریباً سارٹ آؤٹ ہو گئے. دیکھیں 17 ماہ میں تو پی ڈی ایم یہ مسئلے سالو نہیں کر سک رہی تھی نا. دیکھیں آج جو اکنامی کو جو ہے کرائسس جو ہے تقریباً مطلب کافی حد تک کنٹرول میں آ گئے. آج ڈالر نیچے آ رہا ہے، پیٹرول جو ہے اس کو بھی کوشش کر رہے ہیں، اور میں کہوں گا آٹے جو ہے 120 روپے میں آٹا مل رہا ہے، چینی کے قیمتیں نیچے آ گئے. تو ان سب چیزوں کو دیکھیں کنٹرول بھی تو کرنا ہے نا. یہ الیکشن کا فوری کر کے تو یعنی یہ کہہ دیا جائے کہ ابھی پی ایم ایل این بھی، یعنی پی ایم ایل این لیڈ کولیشن 16 ماہ کی حکومت تھی، وہ بھی متحمل نہیں ہو سکتے ان اکنامک سچویشنز میں کہ وہ آئے کانسٹیٹوئنسیز میں کوئی الیکٹورل نیریٹو بنائیں یا لوگوں کو مائل کریں کہ وہ پی ایم ایل این کو یا کسی اور جماعت کو جو برسر اقتدار ہے اس کو ووٹ دیں. بالکل میں یہ کہوں گا، دیکھیں اس وقت تو دیکھیں آپ یہ دیکھیں کہ لوگ کافی پریشان ہیں، اور لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ ایشوز جو ہیں اب دیکھیں مین ہے کہ لوگوں کے لیے مہنگائی نے لوگوں کی کمر توڑ دی ہے. ان چیزوں کو پہلے ہینڈل ہونا چاہیے، اور اس کے بعد دیکھیں الیکشن بالکل ضروری ہے، مگر یہ تو نہیں کہ لوگوں کو ہم بھوکا ماریں اور ان کے حالات اتنے خراب کر دیں، اس کے بعد ہم کہیں الیکشن کوئی بھی آئے گا وہ کیسے ٹھیک کرے گا. مجھے یہ بتائیں کہ چاہے پی ایم ایل ہو چاہے پیپلز پارٹی ہو، وہ کیا پلان دے رہی ہے کہ جب وہ آئیں گے وہ کیا قیمتیں کم کر دیں گے؟ یہ مینڈیٹ تو الیکٹڈ گورنمنٹ کا ہی ہے نا محمود مولوی صاحب. مجھے سر لاسٹ یہ بتائیں کہ آپ کو چیئرمین پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی الیکٹورل فیلڈ میں انتخابی میدان میں بھاگتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ نہیں دیکھیں میں آپ کو یہ کہوں گا کہ پی ٹی آئی جو ہے بالکل الیکشن میں ہوگی، مگر مجھے چیئرمین صاحب ان کے نظر نہیں آ رہے الیکشن میں، اور مجھے تو ان کو بلے کا نشان بھی نظر نہیں آ رہا ہے. یعنی قبولیت نہیں ہے کیا؟ قبولیت دیکھیں قبولیت نہیں تو مقبولیت سر کر سکتی نہیں ہو سکتی. دیکھیں مقبولیت بھی دیکھیں یہ لوگوں کا ایک اندازہ ہے کہ مقبولیت ہے، وہ تو الیکشن ہی بتائیں گے نا مقبولیت ہے. اگر دیکھیں 25,000 آدمی یا 50,000 آدمی کا آپ جلسہ کر دیں اور آپ کہیں کہ جی پورا ملک 50,000 آدمی کراچی میں، کیا پرسنٹیج بنتا ہے؟ ناٹ ایون 1% بھی نہیں بنتا، آدھا % بھی نہیں بنتا. اگر آدھے % کا آپ جلسہ کر کے آپ کہیں کہ جی پوری پاکستان میرے ساتھ ہے، تو اس کو میں مقبولیت میں تو نہیں کہوں گا. بہت بہت شکریہ محمود مولوی صاحب، رہنما استحقاق پاکستان پارٹی ہمارے ساتھ موجود تھے. تنخواہ دار طبقہ ایک بار پھر حکومت کے نشانے پر ہے. اب تنخواہ دار کس طرح پھر شکار ہو رہا ہے.
بڑھتی ہوئی مہنگائی، غریب سے غریب تر ہوتے عوام اور معیشت کا بگاڑ، یہ ایسے مسائل ہیں جو پاکستان کی بقا تک کو بھی خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ ان تمام تر خرابیوں کی اصل جڑ پاکستان کی معیشت کا ڈاکیومنٹڈ اور ٹیکس کلچر نہ ہونا ہے۔ ہمارے ملک میں جتنے بھی حکمران آئے انہوں نے لانگ ٹرم پالیسیز بنانے کی بجائے روزمرہ کی بنیاد پر ملک چلایا، ڈے ٹو ڈے افیئرز چلاتے رہے، اخراجات پورے کرنے کے لیے ہر 2 مہینے بعد کوئی منی بجٹ پیش کر کے انہی افراد پر دوبارہ سے ٹیکس لگائے جو پہلے ہی بھاری بھرکم ٹیکسز کے بوجھ تلے تھے۔ ان سب میں سب سے زیادہ متاثر پاکستان میں تنخواہ دار طبقہ ہوا ہے، کیونکہ ہر سال ان پر مختلف مدوں میں تقریباً بھاری ٹیکس لگا دیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ ان اشیاء پر بھی بے حساب ٹیکس ادا کیا جاتا ہے، اور امیر سے امیر تر ہو رہے ہیں ایک طرف لوگ اور دوسری طرف غریب تر ہو رہے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر موٹر سائیکل چلانے والا غریب تنخواہ دار جس کی تنخواہ صرف 18 سے 30 ہزار کے درمیان ہے، وہ بھی پیٹرول پر اتنا ہی ٹیکس ادا کر رہا ہے جتنا ایک لگژری گاڑی رکھنے والا ادا کر رہا ہے۔ اشیاء خور و نوش پر حاصل کی جانے والی ٹیکس کی مثال بھی ایسی ہی ہے۔ حکمرانوں کو جو ٹیکس کلیکشن کے لیے آسان راستہ ملا انہوں نے وہ اپنایا، اور اب ان کی دیکھا دیکھی عالمی ادارے بھی اکثر و بیشتر ایسے ہی مطالبات کر رہے ہیں جن سے براہ راست تنخواہ دار یا غریب طبقہ متاثر ہو رہا ہے۔ جیسے آج عالمی بینک نے پاکستان سے 50,000 یا اس سے بھی کم آمدن والے افراد پر ٹیکس لگانے کا مشورہ دیا ہے۔ پاکستان میں موجود زمینی حالات کے تناظر میں عالمی بینک کا یہ مشورہ زہر قاتل کی مانند ہے، کیونکہ 50,000 یا اس سے کم آمدن والے افراد تو پہلے ہی اب غربت کی نچلی ترین سطح پر شمار ہو رہے ہیں۔ ایسے میں ان پر بلا واسطہ ٹیکسز کے علاوہ براہ راست ٹیکسز کا نفاذ انہیں زندہ درگور کرنے کے مترادف ہو۔ عالمی بینک کا مزید کہنا ہے کہ 5 لاکھ روپے ماہانہ آمدن والوں پر 35% شرح سے ٹیکس عائد کیا جائے، اور وفاقی حکومت ان شعبوں پر خرچ نہ کرے جو صوبوں کے دائرہ کار میں آتے ہیں۔ عالمی بینک کا یہ بھی کہنا ہے کہ 7ویں قومی مالیاتی کمیشن کا دوبارہ جائزہ لے کر وفاق اور صوبائی دائرہ کار میں فائنانسنگ کا لاہ عمل طے کیا جائے، دکانداروں کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے اور ٹیکس فری آمدن کی حد کم کی جائے۔ اس کے علاوہ عالمی بینک نے پاکستان کو یہ مشورہ دیا ہے کہ پرسنل انکم ٹیکس کا اسٹرکچر آسان بنایا جائے، زرعی شعبے میں 12.5 جو ایکڑ زمینوں کے مالکان ہیں اس پر ٹیکس لگایا جائے۔ عالمی بینک کا کہنا ہے کہ مناسب تیاری اور جائزے کے بغیر شروع کیے گئے ترقیاتی منصوبے ختم کیے جائیں۔ عالمی بینک نے پاکستان ڈیولپمنٹ اپڈیٹ رپورٹ 2023 جاری کی ہے، جس کے مطابق موجودہ مالی سال جی ڈی پی گروتھ 1.7% تک محدود رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے، اور رپورٹ میں سرکاری شعبے میں گاڑیوں کی خریداری سمیت اخراجات میں کمی پر زور دیا گیا ہے۔ ملازمین کی تنخواہ اور پینشن بل میں کمی کے لیے پینشن اصلاحات متعارف کرانے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ عالمی بینک کا کہنا ہے کہ سنگل ٹریری اکاؤنٹ سے حکومتی اکاؤنٹ پر 500 ارب روپے تک آ سکتے ہیں، اور غربت کے خاتمے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ناکافی ہے۔ ورلڈ بینک نے غربت کے خاتمے کے لیے BISP کا بجٹ بڑھانے پر زور دیا ہے۔ اگلے سال غربت 39.4% سے 35% پر آ جائے گی۔ رواں مالی سال کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 1.4%، مالی خسارہ 7.7% رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ عالمی بینک کی رپورٹ کے مطابق قرض بلحاظ GDP کی شرح 72.4% رہ سکتی ہے، یعنی ڈیٹ ٹو GDP 72.4 ہوگا۔ انرجی مکس منصوبوں سے 5 سے 10 سال میں انرجی پرائسز میں کمی متوقع ہے۔ پاکستان میں درآمدی فیول پر انحصار کے باعث انرجی پرائسز زیادہ ہیں۔ پاکستان میں انرجی ٹیرف کو کم رکھا گیا، جس کے باعث گردشی قرض کے مسائل بڑھے۔ عالمی بینک کے مطابق انرجی شعبے میں اصلاحات ناگزیر ہے۔ IMF پروگرام مکمل نہ ہوا تو رواں مالی سال فائنانسنگ گیپ کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ IMF پروگرام اور رواں مالی سال کے لیے بجٹ اہداف پر عمل درآمد ضروری ہے۔ عالمی بینک نے ٹیکسز میں چھوٹ کم کرنے، ریونیو بڑھانے پر زور دیا ہے۔ اب ریٹیل، زرعی اور پراپرٹی سیکٹر میں ٹیکس وصولی کے لیے اصلاحات پر بھی زور دیا گیا ہے۔ انکم ٹیکس اصلاحات، مختلف اشیاء پر درآمدی ڈیوٹی استثناء میں کمی کا مطالبہ، جبکہ توانائی شعبے میں سبسڈیز میں کمی اور زیرو ریٹنگ محدود کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ عالمی بینک نے کہا ہے کہ بجٹ خسارہ رواں اور آئندہ مالی سال بلند ترین سطح پر رہے گا، جس کی وجہ سے عوام کو رواں مالی سال مہنگائی میں بڑا ریلیف نہیں مل سکتا ہے۔ یعنی عالمی بینک کی یہ رپورٹ بھی عام آدمی کے لیے، تنخواہ دار طبقے کے لیے بھی خطرے کی گھنٹی بجا رہی ہے۔ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل۔ اب تک رکھیے خیال، اللہ حافظ۔